अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज मैं तारीख़ के झरोकों में आपके लिए जो वाक़या लेकर आई हूँ उसके मौजू हैं बहादुर शाह और फूल वालों की सैर, मुसलमानों की रवादारी, बादशाह का अजीब ख्वाब और दरिंदे मती बन गए। वाक़या शुरू करने से पहले व्यूवर्स, मेरी अपने चैनल पर शामिल होने वाले हर व्यूवर से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। वाक़या शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहादुर शाह और फूल वालों की सैर, मुसलमानों की रवादारी। हवादसे ज़माना के दिल्ली का चमन पामाल हो चुका था और बादे मुखालिफ के झोंकों से सल्तनत मुग़लिया की शौकतो इक़्तिदार के बड़े बड़े टहने टूट टूट कर गिर रहे थे। फिर भी किसी बड़ी से बड़ी ताकत की हिम्मत न होती थी कि इस बुराए नाम बादशाह को तख्त से उतार कर दिल्ली को अपनी सल्तनत में शामिल कर ले। मरहटों का ज़ोर हुआ, पठानों का ज़ोर हुआ, जाटों का ज़ोर हुआ, अंग्रेज़ों का ज़ोर हुआ, मगर दिल्ली का बादशाह ही रहा। और जब तक दिल्ली बिल्कुल तबाह न हुई, इस वक्त तक कोई न कोई तख्त पर बैठने वाला निकलता ही रहा। दिल्ली के रेजिडेंट ने बहुत चाहा कि बादशाह के एजाज़ो एहतराम में कमी कर दी जाए। गवर्नर जनरल ने बड़ी कोशिश की कि शाही ख़ानदान को कुतब में मुंतकिल करके किले पर कब्ज़ा कर ले। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने बहुत ज़ोर मारा कि दिल्ली की बादशाहत का ख़ात्मा कर दिया जाए, मगर बोर्ड वाले इस पर किसी तरह तैयार न हुए। वो जानते थे कि दिल्ली का बादशाह क्या है और इसके असरात कहाँ तक फैले हुए हैं। बड़े बड़े मुबाहसे हुए, नौजवानों ने बहुत कुछ जोश व खरोश दिखाया, मगर इंग्लिस्तान के जहां दीदा बुड्ढों के सामने एक न चली। जब बोर्ड में मिस्टर मिल्कर ने खड़े होकर कहा, अजीज़ों, मैं 50 साल हिंदुस्तान में रहा हूँ, मैं वहाँ के रंग से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। मैं जानता हूँ कि दिल्ली का किला क्या है। इसकी बुनियाद अगर एक तरफ काबिल तक गई है तो दूसरी तरफ रास कुमारी तक, इस जानिब आसाम तक है तो दूसरी जानिब काठियावाड़ तक। ज़रा किले को हाथ लगाया तो वो ज़लज़ला आएगा कि सारा हिंदुस्तान हिल जाएगा। ये बराए नाम बादशाहत जिस तरह चल रही है इसी तरह चलने दो। आखिर बोर्ड में बुड्ढे जीते और जवान हारे। दिल्ली के बादशाह का इक़्तिदार ज़रूर कम हो गया, मगर जो अकीदत राया को बादशाह से थी इसमें ज़रा बराबर फ़र्क ना आया, और जो मोहब्बत बादशाह को राया से थी वो जैसी थी वैसी रही। राया की वो कौन सी खुशी थी जिसमें बादशाह हिस्सा ना लेते हों, और बादशाह का वो कौन सा रंज था जिसमें राया शरीक ना होती हो। बात ये थी कि दोनों जानते और समझते थे कि जो हम हैं वो ये हैं और जो ये हैं वो हम हैं। शाह आलमगीर सानी के कत्ल का वाक़या इसका अक्कास है कि हिंदू मर्दों और औरतों को भी बादशाह से कैसी मोहब्बत थी और ख़ुद बादशाह इस मोहब्बत की कैसी कदर करते थे। आलमगीर सानी को फ़कीरों से बड़ी अकीदत थी। जहाँ सुन पाते कि कोई फ़कीर आया हुआ है, इसको बुलाते, ना आता तो ख़ुद इसके पास जाते, इससे मिलते, बहुत कुछ देते और फ़कीर नवाजी को तोशाए आखरत समझते। गाज़ीउद्दीन खान इस ज़माने में दिल्ली का वज़ीर था। खुदा जाने इसको बादशाह से क्यों दिली नफ़रत थी। किले में तो हाथ डालने की हिम्मत ना पड़ी, धोखे से बादशाह को मारने का जाल फैलाया। किले में मशहूर कर दिया कि पुराने कोटले में एक बुज़ुर्ग आए हुए हैं, बड़े साहिबे करामत हैं, बड़े खुदा रसीदा हैं, मगर ना कहीं खुद जाते हैं ना किसी को आने देते हैं। इधर बादशाह को मिलने का शौक़ हुआ, इधर लोगों ने शाह साहब की करामतों के और पुल बांधे। नतीजा ये हुआ कि एक दिन बादशाह तने तनहा किला से निकलकर कोटले पहुँचे। इधर उधर खंडरों में तलाश किया, यहाँ तो पहले ही से दुश्मन लगे हुए थे। 4 नमक हरामों ने एक बुर्ज से निकलकर बादशाह को शहीद कर दिया और लाश जमुना की रेती में बहा दी। इधर से एक बरहमन औरत राम कंवर आ रही थी। इसने जो लाश पड़ी देखी तो ज़रा ठटकी, भागने का इरादा किया। फिर ज़रा गौर किया तो देखती है कि हैं, ये तो बादशाह सलामत की लाश है। रात भर इनका इस बेकस शहीद का सर जानों पर लिए बैठी रोती रही। सुबह जमुना जी के स्नान को लोग आए, उन्होंने भी लाश को देखकर पहचाना। तमाम शहर में खुलबली पड़ गई और इनकी लाश दफन हुई। शाह आलम सानी बादशाह हुए। उन्होंने राम कंवर को बुलाया, बहुत कुछ इनाम व इकराम दिया और इस बरहमनी को अपनी मुँह बोली बहन बना लिया। थोड़े दिनों में राखी का त्यौहार आया। भाई के लिए बहन मोतियों की राखी लेकर पहुंची। बादशाह ने खुशी खुशी राखी बंधवाई, बहन को जोड़ा दिया, इसके रिश्तेदारों को तोहफे दिए। लीजिए राखी रस्म किले की रस्मों में शरीक हो गई। जब किला
جب تک قلعہ آباد رہا اس برہمنی کے خاندان اور قلعہ والوں میں بھائی چارہ رہا۔ ہر سال راکھیاں آتیں، بادشاہ اور شہزادوں کے باندھی جاتیں، جوڑے دیے جاتے۔ یہ سلسلہ اس وقت ٹوٹا جب بادشاہ سے قلعہ چھوٹا۔ بادشاہ کا عجیب خواب۔ تاریخ ابن خلکان میں رکن الدولہ بن بویہ کے حالات میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ اس کی کسی دشمن سے لڑائی ہوئی اور فریقین میں خوراک کی اس قدر تنگی ہوئی کہ دونوں نے اپنے اپنے جانوروں کو ذبح کرنا شروع کر دیا، اور رکن الدولہ کی حالت تو یہ ہو گئی کہ اگر اس کا بس چلتا تو شکست قبول کر لیتا۔ چنانچہ اس نے اپنے وزیر ابو الفضل بن المعیط سے مشورہ کیا کہ آیا جنگ جاری رکھی جائے یا گریز کیا جائے۔ وزیر نے جواب دیا کہ آپ کے لیے سوائے خدا تعالیٰ کی ذات پاک کے اور کوئی جائے پناہ نہیں، لہٰذا آپ مسلمانوں کے لیے خیر کی نیت رکھیں اور حسن سیرت اور احسان کرنے کا پختہ ارادہ فرما لیں۔ یہ اس لیے ضروری ہے کہ فتح حاصل کرنے کی تمام تدابیر جو ایک انسان کے قبضہ قدرت میں تھیں وہ سب ختم ہو چکیں، لہٰذا اگر ہم لڑائی سے جان بچا کر بھاگنے پر کمر باندھ لیں تو نتیجہ یہ ہوگا کہ دشمن ہمارا تعاقب کر کے ہم کو قتل کر دیں گے، کیونکہ ان کی تعداد ہم سے بہت زیادہ ہے۔ بادشاہ نے وزیر کی یہ تقریر سن کر فرمایا کہ اے ابو الفضل، میں تو یہ رائے تم سے پہلے ہی قائم کر چکا تھا۔ ابو الفضل وزیر کا بیان ہے کہ میں اس کے بعد رکن الدولہ کے پاس سے اٹھ کر اپنے ٹھکانے پر آ گیا، لیکن جب تہائی رات باقی رہ گئی تو رکن الدولہ نے مجھے بلا بھیجا اور کہا کہ ابھی میں نے خواب دیکھا اور وہ یہ ہے کہ گویا میں اپنے دابا گھوڑے فیروز نامی پر سوار ہوں اور ہمارے دشمن کو شکست ہو چکی ہے اور تم میرے پہلو میں چل رہے اور ہم کو ایسی جگہ سے بھلائی پہنچی کہ جہاں ہمارا وہم و گمان بھی نہ تھا۔ چلتے چلتے میں نے نگاہ نیچی کر کے زمین کی طرف دیکھا تو مجھے ایک انگشتری پڑی ہوئی نظر آئی۔ چنانچہ میں نے اس کو اٹھا لیا اور دیکھا تو معلوم ہوا کہ اس میں فیروزہ کا نگینہ لگا ہوا ہے۔ میں نے اس کو تبرک سمجھ کر اپنی انگلی میں پہن لیا اور اس کے بعد فوراً میری آنکھ کھل گئی۔ میری رائے میں اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خدا نے چاہا تو ہم کو فتح ہوگی، کیونکہ فیروز اور فتح دو مترادف الفاظ ہیں اور میرے گھوڑے کا نام بھی فیروز ہی ہے۔ وزیر ابو الفضل کا بیان ہے کہ ابھی کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ ہم کو یہ خوشخبری پہنچی کہ دشمن فرار ہو گئے اور اپنے ڈیرے خیمے سب چھوڑ کر بھاگ گئے۔ چنانچہ جب متواتر یہ خبریں آتی رہیں تو ہم کو دشمن کی ہزیمت کا یقین ہو گیا۔ بہرحال ہم کو دشمن کی شکست کے اسباب کی کوئی خبر نہ تھی، اس لیے ہم آگے بڑھے مگر اس خیال سے کہ ہمارے ساتھ کہیں کسی نے کوئی دھوکہ نہ کیا ہو، اس لیے ہم نے احتیاط کا پہلو ہاتھ سے نہ چھوڑا اور میں احتیاطاً بادشاہ کے ایک جانب ہو گیا۔ بادشاہ اپنے گھوڑے فیروز پر سوار تھا۔ ہم ابھی کچھ ہی قدم آگے بڑھے تھے کہ بادشاہ رکن الدولہ نے ایک غلام سے جو اس کے آگے آگے چل رہا تھا چیخ کر کہا کہ یہ انگشتری اٹھا کر مجھے دو۔ چنانچہ غلام نے وہ انگشتری اٹھا کر بادشاہ کو دے دی۔ اس انگشتری میں ایک فیروزہ جڑا ہوا تھا۔ رکن الدولہ نے فوراً وہ انگشتری پہن لی اور کہنے لگا کہ میرے خواب کی تعبیر پوری ہو گئی، یہ بالکل وہی انگشتری ہے جو میں نے خواب میں دیکھی تھی۔ رکن الدولہ کا نام حسن ابو علی تھا۔ یہ ایک جلیل القدر اور باروب بادشاہ گزرا ہے۔ اصفہان، رے، ہمدان، آذرپورہ، عراق و عجم اس کی مملکت میں قواعد و قوانین بھی مقرر کیے تھے۔ اس عظیم بادشاہ نے 44 سال تک حکومت کی اور ماہ محرم سن 366 میں 99 سال کی عمر میں وفات پائی۔ حیات الحیوان، درندے متی بن گئے۔ حضرت عقبہ بن نافع افریقہ کے والی اور وہاں کے اسلامی لشکر کے سپہ سالار تھے۔ وہ بحر ظلمات، بحر اقیانوس کے ساحل پر تنے تنہا کھڑے ہوئے اور نماز کی ادائیگی کے بعد کلمہ توحید کی سربلندی کے جذبے سے سرشار ہو کر اپنی تلوار آسمان کی طرف بلند کرتے ہوئے فرمایا، خدا کی قسم اگر مجھے معلوم ہوتا کہ اس پانی کے پیچھے بھی کوئی زمین خالی ہے تو میں کلمہ توحید کا جھنڈا اٹھائے ہوئے اپنے اس گھوڑے سے سمندر کو پار کر جاتا۔ یہی وہ عقبہ بن نافع ہیں جن کو امیر المومنین حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زمام خلافت سنبھالنے کے بعد 10,000 مجاہدین اسلام کی میت میں افریقہ روانہ کیا، جس کو انہوں نے فتح کر لیا۔ پھر افریقہ کے ایک شہر کیروان کی آبادکاری کا نقشہ انہوں نے مرتب کیا، جہاں گھنے درختوں کی کثرت تھی اور وہاں پرندوں، جنگلی حیوانات
اور موذی جانوروں سے کوئی جگہ خالی نہ تھی، چنانچہ وہاں کھڑے ہو کر حضرت عقبہ بن نافع نے اپنے پروردگار سے دعا کی اور بلند آواز سے گویا ہوئے، ہم مجاہدین اسلام یہاں اترنے والے ہیں، اس لیے تم جتنے بھی درندے یا موذی جانور ہو سب کے سب یہاں سے نکل جاؤ۔ راوی کا بیان ہے کہ چنانچہ وہاں کوئی درندہ یا موذی جانور نہ بچا اور سب کے سب اپنے سوراخوں اور بلوں سے نکلنے لگے، یہاں تک کہ جن درندوں کے بچے چل نہیں سکتے تھے وہ اپنے بچوں کو اٹھائے ہوئے جا رہے تھے۔ سنہرے حروف میں صفحہ نمبر 255 سے 256 تک۔ ویورز کمنٹس میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کو میرا آج کا واقعہ کیسا لگا، اگر اچھا لگا ہو تو آگے بھی شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ۔ اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور موضوع کے ساتھ۔ آپ سب کے لیے نیک تمنائیں، ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا۔